Thank you.
Thank you.
पंजतन पाक दी खास आता है, पंजतन पाक दी खास आता है, तोरा सारे वलिया ने तू बनाजीरे खास जलील दी तस्वीर। बशीर अहमद सरकार जिंदाबाद, बशीर अहमद सरकार जिंदाबाद, अहम शाह बोले Oh,
غلام علی حبیب میں مدد منم غلام علی ہزار جان گرامی ہدایت علی بندہ جی مرتضی حسن پیشوائے تمام رندان کے سجے پورے شیر یدان کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی پر کانپ جاتا ہے علی کا نام دل پر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے شاہ مرغاب
Thank you.
Ali, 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 Ali,
ਪਾਣੀ ਹੈ ਹਰ ਦੇਖ ਤੋਂ ਦੇਖ ਪਾਣੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ ਹੈ ਹਰ ਦੇਖ ਸਮਾਨ ਕਸਾਨ ਅਲੀ ਹੈ ਹਰ ਦੇਖ ਸਮਾਨ ਕਸਾਨ ਅਲੀ ਹੇ ਦੇਵ ਤੂੰ ਇਹੀ ਕਹਾ
को जिसका हम दिया दो चार गुना रबे का नाम जाफर ने फेर दिया क्या संतराए अंग्रेजी جسم کوئی بھایا کوئی ہر ان شاء اللہ آیا مگر شاید سب سے پہلے جاتے اپنے مرم جو ہمیشہ دے جس وقت پوچھنا چاہتا ہوں اس سے وہ صرف کے کائنات سکوت آ رہا پھر اس میں سکوت عجب جو پھر اس میں سکوت عجب جو سکوت ہی نغمہ تھا ذرا ذرا کون مقام اس نے دھوپ کا شرارا اخلاق خوشبو رات کا جلوہ عرفان میں جا بندہ فقیر کے تنجی تیرا کلام روشن رہا دلے پارا پارا کو پھر وادی جینا کر دے میری کشمیر تمنا کا پھر کشمیر جینا کر دیا ساتھی ساتھی پیاز نہ کو تیر جاؤں کل دنیا ساتھی پیاز نہ کو تیر جاؤں کل دنیا جیر کے اپنی نام جیر کے اپنی میرے نام زمینہ کا تیرے نمو عرفان کی عجب داستان ہے کسی پہ تنظیم تو کوئی راستہ کے قرآن ہے کبھی خیبر توڑے خود درد یا دلہ بن کر کلے شاہین کبھی کرا دے رہا کون میں تو اللہ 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 تو اسی زمن میں کون ہوں بنا میں کون میں تو یہ دو چار باتیں رب کی کون مقام ہے کون میں سے تو بلکہ لا مقام ہے کون میں سے تو ہر خطا ہے سبحان رب العالی مسجود ملائے کون میں سے تو اللہ اللہ آئے مرد نظر سے ساتھی بار بہن تفریح میں گزار شاہد ہے اے مست نظر سے ساتھی میں خانہ مستی میں گھوم گیا ولائن ولائن غلط نازار نیا پیمانوں سے بحث مسوم گیا اے جبلا گاہ عاشقی چوکھوں پہ تیری جھک جائیں جبی سلمان بلال سویت ہوا کوئی زمانے کا بن مظلوم گیا قابل وقت جب تو مستی کی کیفیت میں یہ شعر میں کتنا شفقت کی نظر کرتا ہوں جب تو مستی کی کیفیت میں تیرے قدموں میں آن پڑے جب تو مستی کی کیفیت میں تیرے قدموں میں آن پڑے سجدوں کے بہانے دیوانہ قدموں کو تیرے چھوڑ گیا غلیل جلو مزار نے پیمانوں سے بہت مسئول گیا آئے مرد نگر سے ساتھی میں خانہ مست مسئول گیا فقط زرد زبان صلی اللہ فقط زرد زبان صلی اللہ میں ہاروں کو خوشی یاد نہیں ہو شوری کن من کی دل ذہن دباؤ بھون گیا آئے مرد نگر سے ساتھی میں خانہ مستی سن گیا کو دیکھ کر جو باتیں یاد آ جاتی ہیں وہ آج باتیں میں دیکھ رہا آپ کے سامنے حاضر سلندر کی زیارت کا تو ایک باتیں یاد آتی ہیں سلندر کو دیکھ کر جو باتیں یاد آ جاتی ہیں یا جو باتیں سلندر یاد کروا رہا سلندر جاسر بھی ہے مضبوط کلندر حاضر بھی ہے حضور بھی کلندر مظہر بھی ہے ظہور بھی کلندر تجلا بھی ہے کوہ طور بھی کلندر جلیل بھی ہے جلال بھی کلندر جمیل بھی ہے جمال بھی کلندر اکمل بھی ہے کمال بھی
اویس بھی ہے بلال کی. کلندر جلیل بھی ہے جناب بھی کلندر جلیل بھی ہے جماع بھی کلندر جماع بھی کلندر اویس بھی ہے بلال بھی کلندر ہو بھی ہے کلندر ہو بھی ہے ہو کی تفصیل کلندر میں صبر بھی ہے محبت کی تفصیل کلندر نور بھی ہے نور کی تنظیر کلندر قادر بھی ہے علاقے شہری قدیر بھی ظہور مولا بھی داستان کلندر ظہور مولا بھی داستان کلندر مظہر نور جذبہ کلندر حق دا ترجمہ کلندر عشق دا وضو اذان کلندر زندہ دا دین ایمان کلندر پنجتنی بیان کلندر عقل دی روح زمان کلندر زہر بے قرار کلندر راڑاں دا جہان کلندر ظہور مولا بھی داستان کلندر ظہور مالا کی داستان کلندر مظہر نور جذبہ کلندر مارقدہ آسمان کلندر علی دا عاشق دیوانہ کلندر اداں مست مستانہ کلندر علی دا عاشق دیوانہ کلندر اداں مست مستانہ کلندر انداز دل برانہ کلندر سر حق جگانہ کلندر کرے رب جگانا کلندر حق کی فنکن اسے مننا کلندر شمس و قمر دا جلال و جمال کلندر حکیم تاریاں دی حکیم حال کلندر پھلاں وچ مست رنگا دا اکس کمال کلندر باقی سبا دا مست خیال کلندر بہارا دا حسن دا زوال کلندر تے کالیاں نیلیاں راتاں وچ نفاق کلندر عشق دے پیر فقیر کلندر عشق دی تاثیر کلندر مولائیاں دی جاگیر کلندر مولائیاں دی جاگیر کلندر کرم اکرام مکرم تے محترم قدیم ترین مشہور کلندر کرم اکرام مکرم تے محترم قدیم ترین مشہور کلندر صورت تصویر تیر مورت صبر صبر کے دور کلندر کلمہ کلام کے لوہ کلندر نظم و نثر دستور کلندر خبر خبر کے ثبوت کلندر کلمہ کلام کے لہو کلندر نظم و نثر دستور کلندر شریعت طریقت معرفت ہر حقیقت عبور کلندر شریعت طریقت معرفت حقیقت ہر حقیقت عبور کلندر کالیاں زلفاں مستیاں مست نظر مخمور کلندر ربے کریم کی قدرت کمال کلندر آقا نامدار کا موجبہ و اداس کلندر عشق علی کا آغاز کلندر عشق مالا کا انداز کلندر عشق حیدر کا راز کلندر تڑپ علی کا ناز کلندر تڑپ مالا کا جواز کلندر تڑپ حیدر کا ایاز کلندر حب علی کی نیاز کلندر تڑپ مولا کی بیاز کلندر عشق علی کی نماز کلندر کلندر کی شان مظہر ظاہر ہے کلندر کی ہستی قادر کی اولا کی نمائش ہے ذرا غور کرے ذرا غور سے نہ کرے کلندر کی ہستی کیا کلندر کیا ہے اللہ کا لب و لہجہ بھی ہو کلندر کیا ہے اللہ کا لب و لہجہ بھی ہو اللہ اللہ نور کے ساتھ انوارا کبھی ہوئے اللہ جمیل کے ساتھ جمال بھی ہوئے ہو رحمان کے ساتھ رحمتے بھی ہوئے ہو رحیم کے ساتھ رحم بھی ہوئے علی مالک سے بات سینشن بھی ہوئے الحیوں سے حیات ابدی بھی ہوئے القیوم سے لاوال قیام بھی ہوئے
الماضي لو سب بزرگ بھی آگے تھے اللہ تو سے سب یکتائی علیے القادر سے سب قدرت علیے هو الامول سے سب آغاز علیے هو الامول سے سب آغاز علیے هو الاخر سے سب مقامات کی انتہا علیے هو الظاہر کی کملی اوڑے هو الباطن کے سب خزانے علیے اللہ غنی کا تاج پہنے الصبور سے العلوم بیان لیے ذات متکلم کے ساتھ کلام لیے کلندر کیا ہے ذل جلال والی کرام کے ساتھ شان لیے یاد اللہ کے ہاتھ لیے الا اللہ کی تلوار لیے اللہ اکبر کا علم لیے اللہ اکبر کا علم خامے وجہ اللہ کا چہرہ لیے یاسین کا چہرہ لیے علم غمر کی ذرہ پہنے طہا کی تھا لیے ہنی ہنی کا مال لیے محمد مصطفیٰ کی تڑپ لیے علی المرتضیٰ کی صورت لیے سیدہ زہرا کا اثر لیے حسن پاک کا حسن لیے آقا حسین لال پال کا مشن لیے عظیم حق کی عظیم بزرگ عظیم ولی مظہر خلاف کلندر کیا ہے یہ کلندر کیا ہے مظہر اخلاق خدا شبیہ پیغمبر شبیہ پیغمبر مصطفیٰ سنام علی المرتضیٰ انجائے شیر خدا سلطان السلاطین سلطان حق السلاطین محبوب السقلین علم بردار شریعت تیر طریقت کلندر کیا ہے منبع معرفت کلندر حقیقت الویسی انٹنی سرکار کلندر اقبال کلندر اعظم دم دم پتیادم کلندر دم دم پتیادم کلندر شہنشاہ مغل اعظم زندہ باد شہنشاہ مغل اعظم زندہ باد شہنشاہ
منم غلام علی ایمان نمست منم غلام علی ایمان ما جهان ما باقیست جناب علی استاد الغازی را کبیر دست یا محمد مصطفی و یا مرتضی علی محمد مشکل کشا علی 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 خلقت یکسی بها حضر وبار الحاتما لخلقت یکسی بها حضر وبار الحاتما المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة باتھ قلب نا حضوری باتھ قلب نا حضوری باتھ حضوری نا حضوری بھائے زخان بھانگا سلا جاؤ رسول جان کرتے ہیں دیوان جانا چال چلتے ہیں جوان جان نظارے بند کرتے ہیں دیدار کے لیے دیدار ہمارے حضرت باروں سے لکھوں کروڑوں حجا ہوں دیدار حضرت باروں سے لکھوں کروڑوں حجا ہوں مد لک لک چشما ایک کھولا ایک سب جاؤں مد لک لک چشما ایک کھولا ایک سب جاؤں اتنا دکھا من سر لاؤ میں ہوں جتول Oh,
کام راہ بھی بنا دے جان دے جو کام ہے
تمام سلاسل
جب تک نہ کوئی
کاتے نہ ہو پائے گروہ دن دونوں کھڑے کاتے نہ ہو پائے میں بلہاری گروہ میں جو گوبند ملا ہے ایک بات مجھے بات ہے مجھے بات ہے خدا کی ذات ہے کہ میں کس وقت جھکا آج چاہتا ہے کہ میں تک قربان رضا اپنے چار سے قدم دوں کہ ہر قدمہ دے تو بہن تین خدا کی ذات نہیں اگر چار سے قدم نہ دوں گے تب تک قدم ہم خدا نہ ملتا یہ بادشاہ ہے کل دکھا جا میری باپ نے میرے منظر خاجا عثمان ناروی باغ کا کہ ایک شخص آپ کی بار چار سے آیا دعا واسطے آپ کئی بار دعا کی مریض کا مقصد پورا نہ کیا مریض تنگ آتے کہ اپنے ساتھ میں آتا ہے حضور میں تمہاری بار کا اسپاس عثمان ہارون اتنی عرصہ کی کہ آپ نے آ گیا کہ میری یہ دعا کو قبول نہیں ہوگی مہربانی کرو کوئی خاص بات کرو آپ نے آج کی بات اے مولا اگر آج عثمان ہارون میں نہ بن گئی تو عثمان خود آنے والی بن عثمان ہارون بت کھانے چلے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا کہ جبریل امیر کو جبریل بن میرے پاس عثمان کی حقیقت من لے گا جبریل آیا خواجہ عثمان صاحب نے فرمایا کیا مل گئی یہ کہ ساتھ میں اب ہم جان کو آج جب تک آپ تعلق کرنا کرے تو میں نہیں ہوگا رہا میں تجریل واقعہ ضرور ہے بت کھانے رسول پاک محمد رسول اللہ تشریف لائے کہ آپ نے فرمایا میرے پیارے دوست عثمان میں رہا میں تیرا پاک رسول محمد رسول اللہ جو گیا آپ جب دن اور دور جو میں آئے تھے آقا کے قدم پاک کو بولتے بھی تھے آقا کی زیارت کو مشرف ہوئے کہ خواجہ مرین پاک خواجہ عثمان پاک کے مرید ہیں آپ کون کریں تو خواجہ عثمان ہارون نے فرمایا مرین آقا تو سہرائے قدمہ جھک مرین پاک دور سے ہوئے خواجہ عثمان ہارون نے قدمہ جھک رہے ہیں اولیاء اللہ و اللہ اولیاء اولیاء اللہ و اللہ اولیاء دیکھ کر کے دن Thank you.
Get it done!
یار بشیر جل کر کسی لائے سے عرصو لائے سے عرصو عشق سے فریدہ آئین بھوکان پٹیا دلا I'm
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوں تو مرشد کریم حضور شہنشاہ قلندر اعظم سرکار کی ساری زندگی کشف و کرامات پر محیط ہے لیکن جو کشف و کرامات آپ سماعت کریں گے وہ ہمیں حافظ اللہ دیتا ویسی صاحب کے وسیلے سے حاصل ہوئے ہیں حافظ صاحب بتاتے ہیں کہ مرشد کریم نے فرمایا کہ آپ کو درد گردہ شدید تکلیف تھی اور ایک دن درد گردہ کی وہ تکلیف شدت اختیار کر گئی یوں لگتا تھا جیسے ابھی اجل آ جائے گی کہ اتنے میں سرکار دو جہاں تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم تشریف لائے اور اپنا دست اقدس درد گردہ والی جگہ پر رکھا تو درد فوراً ختم ہو گیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم تشریف لے گئے مرشد کریم نے فرمایا کہ میں نے پہلے سے زیادہ رونا شروع کر دیا اور اس دوران میری زبان پر حضرت مولانا عبد الرحمان جامی رحمتہ اللہ علیہ کا یہ شعر جاری ہو گیا مشرف گرچہ خود جامی ذلطفش مشرف گرچہ خود جامی ذلطفش خدایا این کرم بارے دیگر کن خدایا این کرم بارے دیگر کن اس کا مطلب ہے اگرچہ جامی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے خود اپنے لطف و کرم سے مشرف فرمایا ہے لیکن خدا کے واسطے یہ کرم بار بار فرمائیے سبحان اللہ حق بشیر یا بشیر حق علی آئی مرشد کریم نے فرمایا کہ درد گردہ کی تکلیف کے بعد آپ سرکار کو ہر کنسا شروع ہو گیا جو کہ ٹانگ کا شدید درد ہوتا ہے آپ کے اس درد سے بہت سے مریدین واقف تھے کہ آپ کی دائیں ٹانگ مبارک میں شدید درد رہتا تھا ایک مرتبہ ایک مرید نے
مرشد پاک سے درد کی شدت دریافت کی تو آپ سرکار نے فرمایا لو خود ہی دیکھ لو، اور پھر تھوڑی سی توجہ فرمائی تو وہ مریض رو رو کر عرض کرنے لگا کہ حضور جلدی سے اپنا درد واپس لے لیں، میری برداشت سے باہر ہے۔ مرشد پاک نے اپنے مریض کی ٹانگ پر اپنا دست مبارک پھیرا تو وہ فوراً ٹھیک ہو گیا۔ مرشد پاک نے فرمایا کہ کافی عرصہ رہنے کے بعد اسی درد میں ایک دن شدت آ گئی تو پھر سرکار دو جہاں تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم تشریف لائے اور اپنا دست اقدس پھیرا اور وہ درد ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ سبحان اللہ، حق بشیر یا بشیر، حق کے لیے آئے۔ 1996 کا واقعہ ہے کہ مرشد کریم ان دنوں بحب النظر میں تھے اور گھر کے آخری کمرہ میں تشریف فرما تھے۔ کچھ مریدین پہلے سے آپ سرکار کے پاس موجود تھے اور کچھ مریدین زیارت کے لیے آ رہے تھے۔ اسی دوران مرشد پاک کو سانس کی تکلیف لاحق ہو گئی، یوں لگتا تھا جیسے سانس بند ہو گیا ہو۔ سب مریدین پریشان ہو کر رونے لگ گئے کہ اچانک مرشد کریم اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ سب نے تعجب سے پوچھا کہ حضور آپ کا سانس رکا ہوا تھا اور آپ کھڑے کیسے ہو گئے؟ مرشد کریم نے فرمایا بیٹا، مولا مشکل کشا جناب مولا کائنات حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم علیہ السلام تشریف لائے تو تکلیف بالکل ختم ہو گئی اور میں تزیمن کھڑا ہو گیا، پھر وہ تکلیف دوبارہ کبھی سرکار کو نہیں ہوئی۔ سبحان اللہ، حق بشیر یا بشیر، حق علی یا علی۔ مرشد کریم نے ارشاد فرمایا، ایک مرتبہ آپ اپنے بڑے بھائی صاحب کے ساتھ موٹر سائیکل پر منڈی یزمان سے آگے جا رہے تھے کہ راستہ پوچھنے کے لیے ایک شخص سے دریافت کیا تو اس نے اشارہ سے بتایا کہ وہ بول نہیں سکتا۔ مرشد کریم کے بڑے بھائی صاحب نے فرمایا، بھائی جان آپ اس شخص پر مہربانی فرمائیں۔ مرشد کریم نے وہیں موٹر سائیکل پر بیٹھے بیٹھے کچھ کلمات پڑھ کر اس شخص کی طرف پھونک ماری تو اچانک اس شخص کے سر سے دھواں اٹھا اور وہ فوری طور پر بولنے لگ پڑا، اور اس نے وہیں کھڑے کھڑے اپنے گھر والوں کو بلایا اور اس کی آواز سن کر کچھ اور لوگ بھی جمع ہو گئے۔ مرشد کریم سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ شخص 4-5 سالوں سے جادو کے زور سے گونگا بنایا گیا تھا، لہذا اب وہ جادو ختم کر دیا گیا ہے۔ سب لوگ مرشد کریم کے مشکور و ممنون ہوئے اور پھر آپ سرکار مہوے سفر ہو گئے۔ سبحان اللہ، حق مشیر یا بشیر، حق کر لیا ہے۔ مرشد کریم نے فرمایا، ایک مرتبہ آپ اپنے بڑے بھائی صاحب کے ساتھ موٹر سائیکل پر بہاول نگر سے آگے جا رہے تھے کہ اچانک آپ کی چادر مبارک موٹر سائیکل کی چین میں آ گئی تو فوری طور پر وہاں شہنشاہ بغداد حضور قبلہ غوث اعظم جیلانی محبوب سبحانی قرب ربانی شہباز الہ مکانی رضی اللہ عنہ نے زیارت کروائی، لیکن مرشد پاک نے فرمایا کہ ہمیں محسوس تک نہ ہوا کہ کوئی چیز موٹر سائیکل کی چین میں آئی بھی ہے۔ منزل پر پہنچنے کے بعد دیکھا کہ چادر کا نیچے لٹکنے والا حصہ کٹا ہوا ہے۔ مرشد پاک نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ جناب غوث پاک سرکار نے اپنی زیارت کراتے وقت یہ چادر کاٹ دی اور اس کو موٹر سائیکل کی چین میں آنے سے بچایا۔ سبحان اللہ، حق بشیر یا بشیر، حق علی یا علی۔ مرشد پاک نے فرمایا کہ ایک مرتبہ آپ اپنے ایک مریض کے ساتھ مروں کو شکار کے لیے گئے، جب ہرون آباد سے آگے انڈین کنٹرول لائن کے قریب پہنچے تو کافی مور دکھائی دیے۔ مرشد پاک کے مریض نے اصرارن عرض کیا کہ حضور اس مرتبہ نشانہ وہ لگائے گا، اگرچہ سرکار نے اسے کافی روکا لیکن وہ نشانہ لگانے کا خواہش مند رہا۔ وہ نرم مزاج اور شفیق ہونے کی وجہ سے سرکار دوسروں کی بات مان لیتے تھے۔ مرشد کریم نے نشانہ لگانے کی اجازت فرمائی اور خود موروں کو ایک جگہ اکٹھا کرنے کے لیے ان کے پیچھے کی طرف چلے گئے۔ جب کافی مور ایک جگہ اکٹھے ہو گئے تو آپ کے مرید نے بندوق سے نشانہ لگا دیا، لیکن یہ نہ دیکھا کہ موروں کی اگلی طرف مرشد کریم کھڑے ہوئے ہیں۔ نشانہ لگاتے ہی اس کو اندیشہ ہوا کہ سرکار تو موروں کو اکٹھا کرنے کے لیے سامنے تشریف لے گئے تھے اور یہ کہ نشانہ تو آپ سرکار کو لگ گیا ہوگا۔ یہ سوچ کر ہی وہ بے ہوشی کے عالم میں
زمین پر گر پڑا۔ مرشد کریم نے آ کر اسے سنبھالا دیا تو حیرانگی سے عرض کرنے لگا کہ حضور، نشانہ موروں کے ساتھ ساتھ آپ سرکار کو بھی لگ گیا ہوگا۔ مرشد کریم نے مسکرا کر فرمایا، بیٹا جب تم نے نشانہ لگایا تو اسی وقت سرکار دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے اپنے دونوں دست اقدس میرے منہ اور دیگر جسم کے سامنے کر دیے تو بندوق کے شروں نے خود بخود اپنی سمت تبدیل کر لی اور مجھے کچھ نہ ہوا۔ سبحان اللہ، حق شیر حق لیا۔ حافظ اللہ جی تاغشی صاحب نے بتایا کہ مرشد پاک ایک مرتبہ بھاول نگر سے آگے گرو سر چک میں کسی کے ہاں کچھ مریدین کے ساتھ شریف لے گئے۔ وہاں ساری رات سرکار نے درود شریف کی فضیلت بیان فرمائی۔ صبح سرکار جلدی واپس آنا چاہتے تھے، نماز کے بعد جب واپس گھر آنے کے لیے نکلے تو نہر ہاکڑا پر پل نہیں تھا، جبکہ کشتی کا ملہ کشتی کو دوسرے کنارے چھوڑ کر ابھی سویا ہوا تھا۔ سرکار کے ساتھ اس گاؤں کا نمبردار بھی تھا جو کچہری میں کسی کام کے لیے صبح سویرے جانا چاہتا تھا۔ اس نے سرکار کو کچھ دن کہا کہ پیر صاحب، آپ نے ساری رات درود پاک کی حضیرت بیان فرمائی ہے، اب ذرا کشتی کو تو اس کنارے بنائیں۔ مرشد پاک نے تازہ وضو فرمایا اور اپنی شہادت کی انگلی مبارک سے اس کشتی کو ایک اشارہ ہی فرمایا تو وہ بڑی تیز رفتاری کے ساتھ آپ کے قدموں کے قریب کنارے پر آ گئی۔ یہ منظر سرکار کے ساتھ تمام ساتھیوں نے دیکھا اور دوسرے کنارے پر کھڑے دیگر لوگوں نے بھی دیکھا۔ پھر وہی کشتی مرید مرشد کریم اور تمام ساتھیوں کو لے کر بغیر ملا کے واپس دوسرے کنارے پہنچی۔ آپ سرکار کی اس کرامت کی وجہ سے اس علاقہ سے کافی لوگ مرید ہوئے اور سلسلہ پاک میں داخل ہوئے۔ سبحان اللہ، حق شیر یاب شیر حق لیا۔ 1993 کا واقعہ ہے کہ مرشد کریم منچنا باغ سے اپنے گھر علی آباد ایک کار میں تشریف لا رہے تھے۔ راستہ میں آپ سرکار کے ٹریکٹر کا ڈرائیور اسماعیل اپنی بیوی کے ساتھ ملا تو سرکار نے اسے بھی اپنی کار میں بٹھا لیا۔ ڈیرا علی آباد کے سامنے ایک سیم نالا گزرتا ہے جو کہ پانی سے بھرا ہوا تھا۔ موڑ کاٹتے وقت کار اس نالے میں جا گری، جس میں سرکار کے علاوہ تین مرد اور ایک عورت سوار تھے۔ نالے میں گرتے ہی کار کا رخ بدل گیا اور وہ پانی کے آنے والی سمت ہو گئی اور تقریباً ایک ایکڑ تک وہ 8 فٹ گہرے پانی پر تیر کر چلتی رہی اور پھر خود بخود نالے کے کنارے پر چڑھ گئی۔ کار میں سوار کسی کو بھی کسی قسم کی چوٹ نہ آئی۔ اسماعیل کی بیوی سرکار کی یہ کرامت دیکھ کر آپ کی مرید ہو گئی۔ اس کے بعد دور دور سے لوگ وہ جگہ دیکھنے آتے رہے جہاں یہ واقعہ ہوا تھا۔ سبحان اللہ، حق بشیر یا بشیر حق کری آئی۔ مرشد کریم نے ایک مرتبہ اپنے بچپن کا واقعہ بیان فرمایا کہ آپ سکول دور میں اپنے ہم جماعتیوں کے ساتھ منڈی یزمان کی بڑی نہر کے کنارے جا رہے تھے۔ ایک جگہ پر آپ سرکار نے وضو فرمایا کہ وہاں آپ کی گھڑی رہ گئی۔ تقریباً 3-4 میل سفر کرنے کے بعد آپ کو یاد آیا۔ سرکار نے پیچھے مڑ کر گھڑی واپس لانے کا فرمایا تو تمام ساتھیوں نے عرض کیا، ہم سب بھی آپ کے ساتھ چلیں گے۔ سرکار نے سوچا کہ ان لوگوں کو تکلیف کیوں دوں، ابھی آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ چند ہی قدم پیچھے کو چلے تھے کہ اچانک سرکار نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور فرمایا کہ گھڑی تو آپ کی جیب میں موجود ہے۔ سب ساتھی حیران ہوئے اور سرکار دوبارہ اپنی منزل کی جانب مہوے سفر ہوئے۔ سبحان اللہ، حق چیز آپ چیز حق لی آئے۔ مرشد کریم وہ ہستی ہیں جو اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرتے تھے، اس لیے عام لوگوں کی طرح زندگی گزارنا پسند فرماتے تھے۔ مرشد پاک نے ایک مرتبہ اپنے بچپن کا واقعہ بیان فرمایا کہ آپ سائیکل پر سوار ہو کر کہیں جا رہے تھے کہ راستے میں سائیکل کے پچھلے ٹائر کی ہوا نکل گئی۔ دیکھنے پر معلوم ہوا کہ ربڑ کا وال ختم ہو چکا ہے۔ سرکار نے جلالی انداز میں پیتل کے وال کو بھی دور پھینک دیا اور پیدل سفر کرنے کا ارادہ فرمایا۔ بس ارادہ فرمانا تھا کہ پیتل اور ربڑ کے وال دونوں قابل استعمال حالت میں آپ کے قدموں میں گر آ پڑے۔ مرشد پاک نے دوبارہ ان کو ٹائر میں لگایا کہ ہوا بھی خود بخود بھر گئی۔
اور آپ سرکار دوبارہ سائیکل پر سوار ہو کر اپنی منزل کی جانب محو سفر ہوئے۔ سبحان اللہ، حق سی جاتی حق کری آئے۔ مرشد کریم حضور شہنشاہ قلندر اعظم سرکار کا فرمانے عالی شان ہے کہ آپ سرکار کے مریدین کے پاس نکیریں نہیں آئیں گے اور نہ ہی کوئی حساب و کتاب لیا جائے گا۔ مزید فرمایا کہ نکیریں تو مرکروں کے پاس جاتے ہیں۔ آپ سرکار نے فرمایا کہ جس نے ہمیں مان لیا اس نے حق کو مان لیا۔ اس بات کو جناب حافظ اللہ تعالیٰ صاحب نے مولانا محمد رفیق اویسی صاحب کے انتقال کے بعد اپنے پیر بھائیوں کی تسلی کے لیے ثبت کیا۔ حافظ صاحب بتاتے ہیں کہ ان کو مولانا محمد رفیق اویسی صاحب سے بہت زیادہ پیار تھا، جس کا ثبوت یہ ہے کہ اپنے انتقال کے دوسرے ہی دن مولانا صاحب حافظ صاحب کے خواہ میں آئے۔ جوشیلے انداز میں حافظ صاحب نے پہلا سوال ان سے یہی کیا کہ مولانا صاحب، کیا آپ کے پاس نکیریں آئے تھے؟ انہوں نے جواب دیا، نہیں آئے۔ حافظ صاحب کا کہنا ہے کہ قریباً چھ ماہ تک مولانا صاحب خواب میں ملنے کا مولانا صاحب سے خواب میں ملنے کا سلسلہ جاری رہا، اور ہر مرتبہ دیگر گفتگو کے بعد حافظ صاحب ان سے نکیریں کے بارے میں دریافت کرتے۔ آخرکار ایک مرتبہ مولانا صاحب نے حافظ صاحب سے کہا، یار اس بات کے علاوہ تمہارے پاس کوئی اور بات نہیں ہے پوچھنے کے لیے؟ اور کہا کہ کیا تمہیں مرشد پاک کے فرمان پر کوئی شک ہے؟ اگرچہ اس کے بعد بھی ملاقات کا سلسلہ جاری رہا، لیکن حافظ صاحب نے دوبارہ کبھی بھی ان سے نکیرن کے بارے میں سوال نہیں کیا۔ نکیرن کیوں آئیں گے؟ اس لیے کہ مرشد پاک کا ہر مرید ایمان کی دولت سے بڑھ کر عشق مصطفیٰ علیہ تحیت و سلام کے رنگ میں اس قدر رنگ جاتا ہے کہ نکیرن کیا بلکہ فرشتے رشک کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، حق مشیر یاقین حق لیا۔ ایک مرتبہ مرشد کریم کروڑ پکا کے دورہ پر تشریف لائے۔ ابھی آپ سرکار لال خان جویا ویسی صاحب کے ہاں تشریف فرما تھے کہ بستی ملوک سے ایک آدمی آیا اور عرض کی، سرکار آپ کے مرید سید محمد مراد شاہ ویسی صاحب کا انتقال ہو گیا ہے۔ آپ سرکار نے فرمایا کہ اسی کی خاطر تو ہم بہاول نگر سے اتنا سفر کر کے یہاں آئے ہیں۔ گویا آپ سرکار کو سید مراد شاہ ویسی صاحب کی وفات کا پہلے سے علم تھا۔ ان کی نماز جنازہ سے فارغ ہو کر جب مرشد پاک واپس حافظ اللہ ویسی صاحب کے ہاں تشریف لائے تو انہوں نے عرض کیا، سرکار کچھ سمجھ نہیں آئی؟ تو آپ سرکار نے فرمایا، بیٹا پہلے جرنیل اس لیے بھیجے ہیں تاکہ جا کر کچھ انتظام کریں تاکہ پھر ہم جائیں۔ حافظ صاحب نے مزید وضاحت کے لیے عرض کیا، آپ سرکار نے فرمایا کہ مولانا محمد رفیق ویسی، سید مراد شاہ ویسی اور گرو سر سے ایک مرید علی محمد ویسی ہمارے جرنیل ہیں، اور انہیں پہلے اس لیے بھیجا کہ وہاں جا کر انتظام کریں کیونکہ پھر ہم بھی جانے والے ہیں۔ سبحان اللہ، حق بشیر جا بشیر حق کری جائے لی۔ 1996 کا واقعہ ہے۔ حضور قلندر اعظم سرکار صورت محبوب کبریا نور الحمد مرقدہ اقبال خان جوہ صاحب اور لال خان جوہ صاحب کے گھر میں تشریف فرما تھے اور محو استراحت تھے۔ لال خان صاحب نے مرشد پاک کو آرام فرماتے دیکھ کر کچھ اپنا کام کرنے کا سوچا۔ خان صاحب کو حکیمی نسخہ جات بنانے کا شوق ہوتا تھا اور انہوں نے اپنے ملازم جس کا نام علی تھا کو اپنے گھر کی الماری سے دوائی کی کوئی بوتل لانے کا کہا۔ جس بوتل کو وہ لینے گیا اس میں مرچوں اور دیگر ادویات سے بنا ہوا ایک محلول تھا جس میں کافی عرصہ کے بعد ایک زہریلی گیس بن چکی تھی۔ ملازم نے غلطی سے اس بوتل کا ڈھکن کھولا ہی تھا کہ گیس اس کی آنکھوں اور دماغ میں چلی گئی۔ وہ زمین پر گرتے ہی تڑپنے لگا کہ اس دوران اس کی موت واقع ہو گئی۔ گھر میں موجود تمام افراد اس پریشان کن واقعہ کی وجہ سے رونے لگ پڑے کہ یہ ایک غریب کا بچہ تھا اور اب فوت ہو گیا ہے۔ مرشد پاک رونے کی آوازیں سن کر فوراً نیند سے بیدار ہوئے اور مرنے والے کی چارپائی اپنے قریب لانے کا فرمایا۔ چارپائی قریب لائی گئی تو مرشد پاک نے چند لمحوں کا مراقبہ فرمایا اور پھر اس میت پر تھوڑی سی توجہ فرمائی تو مرنے والے کی سانس واپس آ گئی اور اس نے حرکت کی۔ مرشد کریم نے فوراً اسے ہسپتال لے جانے کا فرمایا۔ صحتیاب ہونے کے بعد علی جب گھر واپس آیا تو خان صاحب اور دیگر حاجن نے خدمت مریدین نے مرشد پاک سے دریافت کیا کہ حضور سے کیا ہوا تھا؟ آپ سرکار نے فرمایا
بیٹا علی تم خود بتاؤ کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا؟ علی نے بتایا کہ جب اس نے بوتل کا ڈھکن کھولا تو پتہ نہیں اسے کیا ہو گیا اور وہ زمین پر گر پڑا۔ اس نے بتایا کہ فرشتے آئے اور اس کی روح کو اس کے جسم سے نکال کر لے گئے۔ ابھی وہ چوتھے آسمان پر ہی پہنچے تھے کہ یہ مرشد پاک وہاں تشریف لائے اور فرشتوں کو میری روح واپس کرنے کا فرمایا۔ انہوں نے جواب دیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ آپ سرکار نے فرمایا جاؤ میرے رب کریم سے عرض کر دو کہ بشیر احمد اپنے بیٹے کو واپس لے گئے ہیں۔ علی نے بتایا کہ میری روح دوبارہ جسم میں مرشد پاک نے ڈالی اور مجھے اٹھنے کا حکم دیا تو میری سانسیں چل پڑی اور مجھے دوبارہ زندگی عطا ہو گئی۔ پھر مرشد کریم نے فرمایا کہ یہ علی چونکہ عالم برزخ سے واپس آیا ہے لہذا اب یہ قبر والوں سے باتیں کر سکتا ہے، یعنی آپ سرکار نے اس پر خصوصی مہربانی فرماتے ہوئے اسے کشف قبول عطا فرما دیا۔ اس کے بعد مرشد پاک حافظ اللہ دتا ویسی صاحب کے ہاں تشریف لے گئے۔ آپ سرکار گرانے سفر بھی خاموش رہے اور پہنچ کر بھی کوئی گفتگو نہ فرمائی اور نہ ہی کھانا تناول فرمایا بلکہ مغموم سے رہے۔ رات کے 12 بجے حافظ صاحب نے خاموشی کی وجہ دریافت کرنے کی جسارت کی تو مرشد پاک نے فرمایا بیٹا جب اللہ کے بندے سے اپنے رب کریم کی قدرت کے خلاف کوئی کام ہو جائے تو پھر اس ذات پاک سے شرم آتی ہے۔ مرشد کریم کے مرید خاص و خلیفہ مجاز اول حضرت تیس سید فیض رسول شاہ بخاری اویسی قادری کلندری نور اللہ مرقدہ نے فرمایا کہ مردہ زندہ کرنے کے آپ سرکار کے بے شمار واقعات ہیں، لیکن مرشد پاک نے فرمایا مردہ زندہ کرنا آسان ہے جبکہ مردہ دل زندہ کرنا مشکل ہے۔ پھر قبلہ شاہ صاحب نے فرمایا کہ مرشد پاک وہ عظیم المرتبت ہستی ہیں جنہوں نے تو سینکڑوں مردہ دل بھی زندہ فرمائے اور ان کو ایمان کی روشنی عطا فرمائی۔ سبحان اللہ، حق بشیر یا بشیر، حق کلی یا علی۔ اپنی رحلت سے تقریباً ایک ماہ قبل مرشد کریم کروڑ پکا سے بھاول نگر تشریف لے جا رہے تھے کہ راستہ میں کار کے ڈرائیور کو نیند آ گئی اور کار 2 جگہ پر حادثہ سے بال بال بچی۔ آپ سرکار نے فرمایا بیٹا آج ہمارے 2 حادثے تھے جو آپ کو بھاول نگر سے چلتے وقت ہی نظر آ گئے تھے، اور فرمایا کہ ہم نے رب باری تعالیٰ کے حضور دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے وہ دونوں حادثے ٹال دیے۔ سبحان اللہ، حق شیر جاب شیر، حق علی جائے۔ مرشد کریم ایک مرتبہ اپنے ایک مرید جناب رب نواز مولانا ویسی صاحب کے گھر بنوٹ میں ان کے حادثہ میں جان بحق ہونے والے نوجوان بھائی کی خطر کل خانی میں شرکت فرمانے کے لیے تشریف لے گئے۔ وہاں آپ سرکار نے 3 دن قیام فرمایا اور اس کے بعد کروڑ پکا تحصیل کے نائب ناظم سید اکبر شاہ گیلانی صاحب کے گھر تشریف لے گئے۔ رات کو آپ سرکار کے مریدین میں سے سید ظہور الحسن شاہ ویسی صاحب اور حافظ اللہ دتا ویسی صاحب نے کسی دوسرے کمرے میں اکیلے بیٹھ کر کھانے کے متعلق کچھ گفتگو کی کہ آج 4th دن ہے، گوشت کھا کر تنگ آ گئے ہیں، لہذا شاہ صاحب نے حافظ صاحب کو مشورہ دیا کہ کل مرشد پاک چونکہ آپ کے ہاں تشریف لے جانے والے ہیں لہذا آپ اپنے گھر میں ساگ پکوا رہے ہیں۔ حافظ صاحب نے شاہ صاحب کا مشورہ پسند کیا۔ اگلے دن حافظ صاحب جب گاڑی لگوانے کے لیے مسجد پاک کے قریب سے گزر کر باہر جانے لگے تو سرکار نے فرمایا بیٹا بات سنو، آج ساگ ہی پکانا ہے نا؟ حافظ صاحب نے عرض کیا حضور یہ بات تو ہم نے رات کو ہی طے کر لی تھی۔ تو جواب میں مسجد کریم نے مسکرا کر فرمایا بیٹا ہو سکتا ہے ہم نے تمہاری چوری پکڑی ہو۔ گویا مسجد پاک کھانے میں ساگ پسند فرماتے تھے، تاہم حافظ صاحب کے ہاں ساگ ہی پکایا گیا جو آپ سرکار نے بہت پسند فرمایا۔ سبحان اللہ، حق بشیر یا بشیر، حق علی جائے۔ حق سید رسول یا سید فیض رسول، حق بشیر یا بشیر، حق علی یا علی۔